السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی یا ایھا الذین آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اے لوگوں جو ایمان لائے ہو تم پر روزے فرض کر دیے گئے جیسے تم سے پہلے کے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تم متقی بن جاؤ. تو الحمدللہ رمضان کے مہینے کی آمد ہے اور سبھی مسلمان کسی نہ کسی طریقے سے اس کو خوش آمدید کہنے کی تیاری کر رہے ہیں اور امید ہے کہ آپ بھی کر رہے ہوں گے. انشاءاللہ کل امید ہے کہ روزہ ہوگا پہلا, کیونکہ آج سعودی عرب وغیرہ میں ہو گیا ہے. رمضان کا خیال آتے ہی کیا ذہن میں آتا ہے؟ برکت اور رحمت. الحمدللہ یہ تو قرآن پڑھنے والے اور جو دین کے ساتھ جڑے ہوئے ان کے ذہن میں تو ایک روحانیت اور ایک اللہ سے قرب اور اس کی فیلنگ آتی ہے. لیکن عام طور پر ہم نے دیکھا کہ سوسائٹی میں کیا ہوتا ہے, پارٹی منتھ بن گیا ہے نا یہ رمضان کا مہینہ, کہ نہیں مطلب اس کے لیے یہ کہ افطاریاں بڑی لیوش قسم کی اور اس کے لیے پریپریشنز اور وہ ہو گیا. تو اس تھاٹ کو بدلنے کی ضرورت ہے, کیونکہ کیا مقصد بتایا گیا ہے, لعلکم تتقون, تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ, تم متقی بن جاؤ. تو متقی کون ہوتا ہے؟ اللہ سے ڈر کے کام کرنے والا, گاڈ کانشیس, جو کہ ہر کام کرنے سے پہلے دیکھے کہ اللہ کو راضی کرے گا یا ناراض کرے گا, وہی ہوتا ہے نا متقی. تو اگر ہم اپنی خواہشات کو ٹاپ پرائیورٹی دے دیں گے تو پھر متقی کیسے بن سکیں گے؟ ہے نا یہ بات کہ اگر ہمارے ذہن میں فوکس جو ہے وہ صرف کھانا پینا ہی ہے, اور کھانا پینا بھی بہت چٹ پٹا اور ذائقے دار اور اس قسم کی چیزیں ہی ذہن میں آتی ہیں رمضان کے حوالے سے, تو پھر یہ کوئی اچھی بات نہیں, اچھا سائن نہیں ہے. اس سے ہم اپنا ریکوائرڈ جو مقصد ہے وہ حاصل نہیں کر سکیں گے. اس لیے ایک مومن جو ہے اس کی ساری زندگی ہی ایسی ہوتی ہے کہ وہ جیسے روزے کی زندگی ہے. روزے میں انسان اللہ کے حکم کے مطابق مخصوص اوقات میں کھانا پینا اور دوسری جو چیزیں ہیں وہ چھوڑ دیتا ہے, اور اس سے جو پریکٹس مقصود ہے وہ کیا ہے کہ اللہ کی اطاعت کرنے میں ہم تیزی دکھائیں. جب اللہ تعالیٰ کہیں رک جاؤ تو ہم رک جائیں. اپنے نفس کو ایک عادت ڈالنے والی بات ہے, اس کو ٹرین کرنا ہے تاکہ ہم اس بڑی عبادت کے لیے تیار ہو سکیں. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, اس بڑی عبادت کے لیے یہ دراصل ایک ٹریننگ پروگرام ہے. چونکہ کھانے پینے کا اس کے ساتھ تعلق جڑ گیا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ کون سی غذائیں ہمیں اس مقصد کو حاصل کرنے میں زیادہ کارآمد ہوں گی, یعنی تقویٰ کے حصول میں اور عبادات میں زیادہ ہم پھرتی دکھا سکیں گے, زیادہ ایکٹیولی ہم اللہ کی عبادت کر سکیں گے. تو آج انہی پر بات ہوگی اور رمضان کے جو روحانی فوائد ہیں وہ بھی حاصل ہو سکیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ جسمانی فوائد تو ہیں ہی. چونکہ آج کل کچھ سالوں سے اب رمضان جو ہے وہ موسم گرما میں آ رہا ہے, تو اس لیے اس کی اہمیت جو ہے کھانے پینے کی اور غذاؤں کی اور زیادہ ہو جاتی ہے, کیونکہ لمبا ہوتا ہے ایک تو روزہ, گرمیوں کے دن لمبے ہوتے ہیں نا, تو طویل اوقات ہوتے ہیں, اور اس کے علاوہ گرمی کی وجہ سے پسینہ وغیرہ آتا ہے اور جس سے پانی اور نمکیات کی کمی ہو جاتی ہے. تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ایسی غذاؤں کا استعمال کریں جو ہمیں ہیلپ آؤٹ کریں اس ٹوٹل پیریڈ میں کہ ہم ایکٹیو بھی رہیں اور ہم عبادات کے لیے بھی چستی دکھائیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو اور یعنی نیکی کے کام ہیں اس کو خوش کرنے والے وہ بھی کر سکیں. جو ایک بنیادی بات ہے وہ یہ ہے کہ غذا سادہ ہونی چاہیے, یعنی روزمرہ جو آج کل ہم کھا رہے ہیں اس سے کوئی بہت زیادہ مختلف نہیں ہونی چاہیے. دیکھنے میں یہ آتا ہے نا کہ ہم رمضان میں سحری اور افطاری کے اوقات میں ایسی غذاؤں کا استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں جو ہم نارمل روٹین میں نہیں کھاتے,
زیادہ مرچ اور مسالے کھانا شروع ہو جاتے ہیں، زیادہ چٹپٹے کھانے اور اسی طرح ایسی غذائیں جو کہ صحت کے لیے زیادہ اچھی نہیں ہوتی، بہت زیادہ تلی ہوئی چیزیں، اور اسی لیے دیکھا گیا ہے کہ بعض دفعہ ویٹ کم ہونے کی بجائے بڑھ بھی جاتا ہے۔ طویل گھنٹوں میں جو بھوک لگتی ہے، اس وجہ سے صبح ایسی خوراک استعمال کرنی چاہیے جو نسبتاً آہستہ ہضم ہو۔ آہستہ ہضم ہونے والی خوراک تقریباً 8 گھنٹے تک کارآمد ہوتی ہے، اور جلد ہضم ہونے والی خوراک صرف 3 گھنٹے۔ تو اب ہم دیکھیں گے کہ ذرا آہستہ ہضم ہونے والی غذاؤں میں کون سی چیزیں شامل ہیں۔ اس میں ریشہ دار غذائیں شامل ہیں، ریشہ دار سے مراد ہے جس میں فائبر ہوتا ہے، مثلاً گندم، اس میں باقی اناج بھی آ جاتے ہیں، سیڈز ہیں جیسے، اور اسی طرح سبزیاں جیسے ہری پھلیاں ہیں، مٹر، پالک، میتھی، اور کھجور، بادام، یہ چیزیں جو ہیں یہ ریشہ دار غذائیں ہیں۔ اس کے علاوہ یعنی جو روٹی ہو وہ بغیر چھنے ہوئے آٹے کی ہو، اور جو اور باجرا بھی کسی فارم میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ ادھر سیڈز دلیا جیسے ہوتا ہے، یا پھر اگر آٹا بنایا ہے تو اس کو آپ گندم کے آٹے کے ساتھ مکس بھی کر سکتے ہیں، مکس کر کے بھی روٹی بنائی جا سکتی ہے۔ تو یہ جو غذا ہوگی یہ ہیلدی بھی ہوگی، نیوٹریشیس بھی ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ آہستہ ذرا ہضم ہوگی۔ جلدی ہضم ہونے والی غذائیں ہیں نا، وہ یہ ہوتی ہیں جیسے زیادہ چینی کا استعمال یا میدے کا استعمال، جیسے وائٹ بریڈ ہے یا اسی طرح کیکس وغیرہ ہیں، میدے سے بنی ہوئی چیزیں جو ہیں وہ جلدی ہضم ہو جاتی ہیں، اور پھر اس کے بعد فوراً بھوک بھی لگ جاتی ہے۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سحری اور افطاری کو الگ الگ لے لیتے ہیں کہ اس میں کیا چیزیں جو ہیں وہ ہمیں فائدہ دیں گی اور کون سی چیزیں ہمیں نقصان دیں گی۔ عموماً کیا ہوتا ہے سحری میں، کیا کھایا جاتا ہے؟ پراٹھے، پراٹھا کھایا جاتا ہے نا، ٹھیک ہے پراٹھا، لیکن یہ کہ اس کو اگر ہم چکنائی جو ہے وہ بہت زیادہ استعمال نہ کریں اس میں، جیسے بعض دفعہ ہوتا ہے نا کہ ہم اندر بھی اس کے آٹے میں شامل کرتے ہیں چکنائی، پھر اوپر بھی خوب تل کے اس کو کھاتے ہیں، تو وہ ہیلدی نہیں ہے اتنا۔ ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ اندر اس کے لگا لیں اور اوپر جو ہے وہ خشک رہنے دیں، اس سے وہ زیادہ جیسے ایک ہیوی فیلنگ یا مرغن قسم کی یا بعد میں آپ کو گیس یا بدہضمی کی فیلنگ وہ نہیں ہوگی۔ سادہ روٹی یعنی بالکل سادہ بھی کھائی جا سکتی ہے، اگر بعض لوگ جو ہیں وہ زیادہ ہیلدی ہیں اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ رمضان میں روزے کے ساتھ ساتھ ان کا وزن بھی کم ہو جائے گا انشاءاللہ، تو وہ سادہ روٹی بھی لے سکتے ہیں۔ مقصد یہ نہیں ہونا چاہیے کہ روزہ اس لیے رکھ رہے ہیں کہ وزن کم ہو جائے، وہ تو ایک فائدہ ہے جو حاصل ہو جاتا ہے۔ تو اس آٹے کے ساتھ چکنائی کی مقدار کو کم رکھا جائے، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ دہی اور لسی وغیرہ کا استعمال کیا جائے۔ یعنی بہت مرچ مسالے والے کھانے جو ہیں، ٹھیک ہے اگر سالن ہلکی مرچ والا ہے تو وہ ٹھیک ہے، کیونکہ زیادہ مسالے جو ہیں وہ صبح کے وقت اگر آپ کھائیں گے تو آپ کو پیاس زیادہ لگے گی، اور ظاہر ہے پھر آپ سارا دن مشکل میں ہوں گے، اور جلن بھی ہو سکتی ہے معدے کے اندر۔ اور اس کے ساتھ دہی ضرور استعمال کریں۔ جو دہی ہے نا، آپ دیکھیں گے، آپ ڈفرینس دیکھیں گے کہ اگر آپ سحری میں دہی کھاتے ہیں تو آپ کو پیاس نہیں لگے گی اور بھوک بھی نہیں لگے گی انشاءاللہ، یعنی کم لگے گی۔ اور لسی بھی، بعض دفعہ دہی کی بنی ہوئی لسی جو ہے وہ بھی بہت فائدہ دیتی ہے، دودھ بھی پی سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہے، کھجور بھی کھا سکتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے نا کہ سنت میں سحری کو کتنی اہمیت دی گئی، اور یہ کہا گیا ہے کہ سحری ضرور کرو، کچھ نہیں تو کھجوریں کھا کے چند یا چند گھونٹ پانی ہی پی لیا جائے، یعنی سحری کرنی ضرور چاہیے۔ اس وقت اٹھنا جو ہے وہ ویسے بھی بہت ہی مفید وقت ہوتا ہے اللہ کے ساتھ ایک قربت کا، اور اس کے علاوہ فرشتے جو ہیں وہ سحری کھانے والوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ اور سحری کھانا اس لیے بھی ضروری ہے کہ ہم سارا دن ایکٹیو رہیں اور چاکو چوبند نظر آئیں، اللہ کی عبادت میں اور نیکی کے کاموں میں آگے آگے ہوں۔ اس کے علاوہ سحری میں جو لے سکتے ہیں چیزیں، پھل سبزی بھی لی جا سکتی ہے، لیکن یہ بیسک چیزیں یہی ہیں کہ اناج کا کچھ حصہ ہو، یعنی روٹی وغیرہ، دودھ ہو، اور اسی طرح دہی یا لسی ہو، تو یہ چیزیں فائدہ دیں گی انشاءاللہ۔ کھجور جو ہے یہ بہت ہی عمدہ پھل ہے، اور اس میں فولاد کی بھی بہت مقدار ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ باقی جو نمکیات ہیں ان کی بھی
اچھی مقدار ہوتی ہے اور یہ بہت زیادہ نیوٹریشیس ہوتی ہے، تو کھجور بھی لی جا سکتی ہے. اگر آپ کو بھوک زیادہ نہیں لگی تو آپ کھجوریں کھا کے دودھ پی سکتے ہیں اور یہ بھی اچھی سحری ہو جائے گی. بعض دفعہ ہوتا ہے نا کہ سحری کے ٹائم شروع کے دنوں میں بھوک نہیں لگ رہی ہوتی، لیکن کوشش کر کے آپ کھائیں ضرور. جہاں تک افطاری کا تعلق ہے تو اس میں بہت احتیاط کی ضرورت ہے. ہم لوگ یوزلی بہت شدید ٹھنڈا مشروب تیار کرتے ہیں، اور کیونکہ پیاس لگی ہوتی ہے اور لگ رہا ہوتا ہے کہ بہت ٹھنڈی چیز پئیں، حالانکہ بہت ٹھنڈی چیز جو ہے فوراً معدے میں وہ اچھا اثر نہیں کرتی، ٹھیک ہے نا، اور اس سے پیاس بھی آپ دیکھیں گے کہ نہیں بجھے گی. تو گرمی کے موسم میں جو افطاری ہے، جیسا کہ سنت سے ہے کہ پانی یا کھجور کا استعمال ہے وہ تو کریں گے، لیکن اس کے ساتھ آپ اگر دودھ کی بنی ہوئی کوئی چیز جیسے ملک شیک وغیرہ ہے، اس کو زیادہ ٹھنڈا نہ کریں، وہ لیا جا سکتا ہے. یعنی ایک گلاس اگر آپ ایسی چیز لے لیں اور اس کے بعد پھر آپ نماز پڑھ کے اور پھر کچھ اور کھائیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. ایک ہی دفعہ میں وہ تلی ہوئی چیزیں اور بہت ٹھنڈے مشروب اور یہ چیزوں کا کمبینیشن معدے کے لیے اچھا نہیں ہے، صحت کے لیے اچھا نہیں ہوتا. بہت زیادہ ٹھنڈی چیز جو ہے وہ فوراً معدے میں جا کے اچھا ریئیکشن نہیں کرتی. تو بہتر ہوتا ہے کہ آپ ذرا کم ٹھنڈا مشروب لیں، اور ستو بہت اچھے ہوتے ہیں گرمی کے موسم میں، آپ کو اس کا فائدہ ہوگا. کس کس نے پیے ہوئے ستو؟ ماشاء اللہ، آپ تو بہت عمل کرنے والے ہیں سنت پر. ستو کا جو ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس سے فوراً پیاس بجھ جاتی ہے. پانی کے اندر تھوڑی سی شکر ملائیں اور ستو ملائیں اور تھوڑا سا اس کو ٹھنڈا کر لیں، بہت شدید ٹھنڈا نہ کریں. آپ پیئیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی جو ایک پیاس کی جو شدت ہوتی ہے نا، وہ بالکل ٹھیک ہو جاتی ہے. ورنہ کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ تلی ہوئی چیزیں کھاتے ہیں افطاری کے وقت میں تو اتنی شدید پیاس، آپ پانی پیتے چلے جاتے ہیں اور پیاس بجھتی نہیں، اور آپ کا پیٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ڈسٹینڈیڈ ہو جاتا ہے، بہت پھول جاتا ہے اور آپ کو بہت بری فیلنگ ہونے لگتی ہے. اور پھر ٹائم آتا ہے تراوی کا تو انہیں ڈھال ہو کے لیٹ جاتے ہیں، ایکٹیو نہیں رہتے. تو یہ یاد رکھیں کہ افطاری کے وقت میں پیٹ کو بھرنا نہیں ہے زیادہ، لیکن ایسی چیزیں کھانی ہے جو نیوٹریشس بھی ہوں اور آپ کے لیے سستی کا باعث بھی نہ بنے. اس میں کھجور ہے، ٹھیک ہے، کھجور سے کھولیں روزہ، پانی تھوڑا سا پی لیں یا ستو والا پانی پی لیں، اس کے بعد آپ تھوڑی دیر وقفہ کریں جیسے نماز پڑھی ہے، اور پھر اس کے بعد جو کھانا ہے اس میں آپ بہتر یہ ہوگا کہ اگر آپ کا روٹی کھانے کو دل نہیں چاہ رہا تو آپ ایسی چیز تیار کر سکتے ہیں جو روٹی اور باقی جو چیزیں ہیں اس سب کا نعم البدل ہو جائے. ہاسٹل میں رہنے والے لوگ ظاہر مجبور ہوتے ہیں کہ ان کو وہی کھانا ہے جو یہاں پکتا ہے، لیکن جو لوگ خود بنا سکتے ہوں وہ یہ کر سکتے ہیں کہ پانی میں جیسے جو ہے اس کو ابلنے کے لیے رکھ دیں تھوڑے سے ڈال کے، اور پھر اس کے اندر مختلف سبزیاں ڈال دیں. یعنی جو جب تھوڑے سے گل جائے نا، جو کا دلیا بھی ہو سکتا ہے اور ثابت جو بھی ہو سکتے ہیں، اس کے بعد اس میں سبزیاں ڈالیں. مثلا آج کل جو سبزی اویلیبل ہے، بینگن ہے تھوڑے سے وہ کاٹ کے ڈال دیے، گاجر ہے وہ ڈال دی، تھوڑا سا پیاز ڈال دیا، اور اسی طرح کدو وغیرہ ہے یا ٹینڈے ہیں، اس طرح کی چیزیں آپ ڈال کے تو اس کو جیسے سوپ سا ہوتا ہے نا وہ تیار کر لیں. ہلکا سا نمک اس میں ڈال لیں، اور وہ آپ دیکھیں گے کہ اگر آپ ایسی چیز کھائیں گے نا یعنی افطاری میں، تو آپ کا نہ تو پیٹ زیادہ بھرے گا، یعنی بہت زیادہ فیلنگ نہیں ہوگی ڈسٹینڈیڈ، اور اسی طرح آپ کی جو ہے وہ ساری غذائی ضروریات بھی پوری ہو جائیں گی. کیونکہ جو ہے وہ بہت عمدہ ایک اناج ہے، اور سنت میں بھی آپ کو پتا ہے کہ اس کی بہت اہمیت بتائی گئی ہے. کچھ یاد ہے آپ نے پڑھی تھی احادیث، طب نبوی میں بھی پڑھا تھا ہم نے جو کے بارے میں، کسی کو یاد ہے کچھ فائدے جو کے؟ جی، کہ یہ دل سے غم کو دور کر دیتا ہے، جو کا تلبینہ سا بناتے ہیں. تو تلبینہ بیسیکلی اسی طرح پکایا ہوا ہوتا ہے نا، جس کو بہت زیادہ گل جاتا ہے وہ، اور اس کے اندر اگر آپ ویجیٹیبلز بھی ایڈ کر لیں تو وہ ایک اچھا سا سوپ تیار ہو جائے گا. اور اگر آپ مزید اس کو پروٹینز بھی ڈالنا چاہتے ہیں تو ایک دو آپ چکن کی یا مٹن کی اس میں بوٹی بھی ڈال سکتے ہیں، اور خوب اس کو گلائیں، ہلکی آنچ میں پکنے کے لیے چھوڑ دیں، اور آپ دیکھیں گے کہ جو سوپ اینڈ میں تیار ہوگا وہ ٹیسٹی بھی بہت ہوتا ہے، اور اس کے اندر سارے وہ چیزیں شامل ہیں جن کی ضرورت ہے. اس میں پروٹینز بھی اگر آپ نے ڈالی ہیں تو وہ بھی ہو جائیں گی، سبزیوں کے اندر جو نمکیات ہیں وہ بھی سارے آپ کو حاصل ہو جائیں گے، دن بھر میں جو پسینہ آپ کا نکلا ہے اور آپ کے سالٹس نکلے ہیں وہ سب بھی ریپلینش ہو جائیں گے،
اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی بھوک بھی ختم ہو جائے گی, ٹھیک ہے, اور آپ سست بھی نہیں ہوں گے. تو روز نہ صحیح, چلیں ہفتے میں 2-3 بار تو اس کا آپ کر سکتے ہیں افطاری, ٹھیک ہے. اچھا, سحری میں ایک چیز رہ گئی کہ سحری میں چائے کا زیادہ استعمال جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے. ایکٹیو ہونے کے لیے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو ضرورت ہوتی ہے تھوڑی سی کیفین کی, تو آپ 1/2 کپ تھوڑی سی چائے لے سکتے ہیں, لیکن زیادہ چائے کا استعمال جو ہے وہ زیادہ پیشاب لاتا ہے, اور جب زیادہ وہ یورین آپ کے جسم سے خارج ہوتا ہے تو اس کے ساتھ بہت سے سالٹس بھی نکل جاتے ہیں, جس کی وجہ سے آپ کو پھر ڈی ہائیڈریشن یعنی پانی کی کمی جسم میں اور نمکیات کی کمی ہو سکتی ہے. تو سحری میں زیادہ چائے کا استعمال نہ کریں, بلکہ اس کے بجائے جیسے میں نے کہا کہ لسی یا دودھ یا دہی وغیرہ وہ زیادہ بہتر ہے. اسی طرح افطاری میں پھل لینا بھی مفید ہے, اور پھل کو بہتر ہوتا ہے کہ تھوڑا سا خالی پیٹ لیں. یعنی ہمارے ہاں یہ ایک بن گیا ہوا ہے کہ جب ہم کھانا کھا لیتے ہیں پھر ہم پھل کھاتے ہیں, حالانکہ پھل کا بہترین فائدہ خالی پیٹ ہوتا ہے, یعنی جب کھانے سے پہلے. تو اس میں یوزلی دیکھا گیا کہ ہم لوگ چاٹ بناتے ہیں, بہت کامن ہے کہ ہر روز چاٹ بن رہی ہوتی ہے گھروں میں, لیکن غلط اس میں جو ہم کرتے ہیں وہ یہ کہ اس کو چاٹ میں ہم مسالے بہت ڈال لیتے ہیں, اور جس کی وجہ سے اس پھل کی جو افادیت ہے نا وہ ختم ہو جاتی ہے, کم ہو جاتی ہے, اور مرچ مسالے کی وجہ سے آپ کو جو معدے کے اندر جو خرابی ہے یا آپ کو پیاس زیادہ لگتی ہے وہ ساری چیزیں ٹھیک نہیں ہیں. تو اس کو آپ فروٹ سیلڈ کہہ سکتے ہیں, ڈفرینٹ ٹائپ کا فروٹ اگر آپ کے پاس موجود ہے تو آپ اس کو کاٹ لیں, لیکن اس کے اوپر آپ مسالے نہ ڈالیں. اگر ہلکا سا کچھ اس کو ٹیسٹ دینا چاہتے ہیں تو تھوڑا سا سالٹ اور کالی مرچ ہلکی سی اور لیمن جوس ذرا سا چھڑک لیں, بس وہ بھی بہت ٹیسٹی بن جاتا ہے. تو اس کو آپ چاٹ نہ کہیں پھر فروٹ سیلڈ کہہ لیں, اور اس کو آپ کھانے سے پہلے ایک باؤل آپ لے سکتے ہیں, یہ بھی بہت فائدہ دے گا, ٹھیک ہے. اسی طرح غذا جو ہے وہ متوازن ہونی چاہیے, اس میں سارے ہی اجزاء شامل ہوں, پھل بھی ہو, سبزی بھی ہو, گوشت بھی کسی حد تک ہو, اور اناج بھی ہو, دودھ بھی ہو یا دودھ سے بنی ہوئی چیزیں جیسے دہی وغیرہ یہ بھی شامل ہوں. لیکن جن چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے وہ مرغن اور چکنائی والی غذائیں, یعنی بہت زیادہ جن کے اندر آئل یا فیٹ ہوتی ہے, یا بہت زیادہ مقدار میں گوشت, یہ بھی رمضان میں نہیں کھانا چاہیے. جو چکنائی والی چیزیں ہیں جیسے تلی ہوئی, اب آپ کہیں گے کہ ہم پکوڑے کھاتے ہیں یا سموسے کھاتے ہیں یا, تو یہ تو رمضان میں ایک بنا ہوتا ہے, تو ٹھیک ہے اگر آپ نے بنائے ہیں جیسے کوئی فرائیڈ چیز ہے تو اس میں کچھ باتوں کا خیال رکھیں. ایک تو یہ کہ جس آئل میں آپ فرائی کرتے ہیں وہ زیادہ پرانا نہیں ہونا چاہیے, مطلب یہ کہ اگر آپ نے 2-3 بار اس میں تل لیا ہے کچھ تو پھر اس کو آئل کو چینج کر دیں. اس لیے زیادہ بہتر ہوگا کہ تھوڑا آئل لیں, اگر کڑھائی بھی ہے تو اس میں تھوڑی تھوڑی چیز تلیں اور 2-3 دن کے بعد اس کو آپ ریپلیس کر لیں, کیونکہ جب ہم اس کے اندر بیسن یا میدے کی وہ چیزیں تلتے ہیں اور اندر سبزی بھی ہے یا کوئی ایسی چیز ہے, تو جو اس کے اندر سے نکلتا ہے نا وہ جو آئل کے اندر شامل ہو جاتی ہیں وہ چیزیں, وہ بہت نقصان دہ مادوں میں چینج ہو جاتی ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض دفعہ جو بڑے بڑے بازار میں تل رہے ہوتے ہیں نا چیزیں, بہت بڑے بڑے کڑھائی, اس میں کالے رنگ کا آئل ہوتا ہے, وہ اتنا جل جل کے اس کے اندر وہ ساری چیزیں, اس کا حلیہ خراب ہو جاتا ہے اور وہ پھر صحت کے لیے بہت مضر ہے. تو بازار سے تلی ہوئی چیزیں تو ہرگز نہ لیں. اگر گھر میں کسی دن دل چاہ رہا ہے تو آپ بنا سکتے ہیں بیسن کے پکوڑے, لیکن اس میں یہ خیال رکھیں کہ بیسن کو بہت زیادہ پتلا نہ کریں, پانی نہ زیادہ ڈالیں. اگر آپ اس میں کچھ ویجیٹیبلز ڈال دیں جیسے آلو ہیں یا پیاز ہے اور پالک وغیرہ ہے, اور اس میں زیادہ سبزی, تھوڑا بیسن, اور پھر ہلکا سا پانی کا چھینٹا دے کے اور اس کو آپ مکس کر لیں, تو اس سے جو پکوڑے بنیں گے وہ آئل جذب نہیں کریں گے, وہ ڈرائی ڈرائی سے ہوں گے, ٹھیک ہے. تو وہ ٹھیک ہے کھانا, لیکن آئل میں نچڑے ہوئے سموسے یا پکوڑے یا ایسی چیزیں, یہ افطاری کے وقت بہت نقصان دہ ہیں. اس سے آپ کو گیس کی شکایت ہوگی, بد ہضمی کی شکایت ہوگی, اور آپ جو ہے وہ عبادت کرنے کے بھی قابل نہیں رہیں گے, ٹھیک ہے. تو یہ تو ہو گئی غذا کی بات. اب یہ کہ کچھ سائنز اور سمٹمز, کچھ کنڈیشنز کے پتہ ہونے چاہیے کہ اگر آپ کو دن بھر میں ایسی فیلنگ ہو رہی ہے تو آپ کو پتہ ہو کہ یہ مجھے کیوں ہو رہی ہے,
بعض دفعہ بہت پریشان ہو جاتے ہیں لوگ. مثلاً اگر آپ کو بد ہضمی اور گیس ہے تو اس سے کیا علامات ہیں ہو سکتی ہیں؟ آپ کو چکر آ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, اور زیادہ پسینہ آئے گا, یا یہ کہ کمزوری فیل ہوگی, طاقت کم ہو جائے گی, اور پیٹ میں آپ کو ایک فیلنگ ہوگی اور اس کی وجہ سے سر چکرائے گا. تو آپ پھر نیکسٹ ٹائم ان غذاؤں سے پرہیز کریں کہ جس کی وجہ سے آپ کو یہ گیس, کیونکہ بعض فوڈز گیس بہت زیادہ پیدا کرتے ہیں, ٹھیک ہے. چنے وغیرہ جیسے بہت زیادہ کھا لیے جائیں افطاری کے وقت میں, یا اسی طرح جیسے میں نے بتایا کہ تلی ہوئی چیزیں اور اوپر سے پانی یا مرچ مسالے والی چیزیں کھا کے پھر بہت زیادہ پانی پی لینا, یہ سب چیزیں گیس پیدا کرتی ہیں, تو اس سے پرہیز کرنا چاہیے. اسی طرح بعض دفعہ بلڈ پریشر لو ہو جاتا ہے, اور اس کی کیا علامات ہوتی ہیں؟ ایک دم انسان جو ہے بہت کمزوری فیل کرتا ہے, یا چہرے پہ پلاہٹ آ جاتی ہے اور وہ لگتا ہے کہ جیسے گرنے والا ہو گیا. تو اس میں یہ ہے کہ اگر طبیعت بہت زیادہ خراب ہو جائے تو بہرحال شریعت میں روزے کو ختم کر دینے کی بھی سہولت موجود ہے. اگر زیادہ طبیعت خراب ہو جائے اور مریض کو پانی وغیرہ پلانا ہو تو پھر بہرحال اس روزے کو ختم کیا جا سکتا ہے, آئندہ اس کی قضا رکھنی ہوگی. لیکن تھوڑی بہت اگر فیلنگز ایسی ہوں تو لیٹ جائیں اور زیادہ مشقت والے کام نہ کریں, نہ ہی یہ کہ گرمی میں جائیں. اور پانی جو ہے افطاری کے بعد سے لے کر سونے تک جتنا ممکن ہو سکے پی لیں زیادہ. مثلاً جیسے نماز کے لیے جا رہے ہیں یا آپ تراویح کے لیے, تو پانی وغیرہ اس دوران میں کافی استعمال کر لیں, تاکہ جب صبح کو آپ اٹھیں تو پھر اچانک بہت زیادہ پانی آپ نہیں پی سکتے. بعض دفعہ سحری کے ٹائم تو کھانے سے پہلے تھوڑی دیر پی لیں سحری میں, لیکن بعد میں بہت زیادہ پانی پی پی کے پیٹ نہ بھریں, اس کا کوئی خاص فائدہ نہیں ہوتا. وہ بہت جلد تھوڑی دیر میں کیا ہوتا ہے, وہ یورین آتا ہے اور آپ کا سارا پانی نکل جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ جو ٹائم ہے نا رات کا, یعنی افطاری سے لے کے اور سونے تک, اس میں آپ لیکوئڈز استعمال کریں زیادہ سے زیادہ, ٹھیک ہے, تو وہ ریپلینش ہو جائے گا آپ کا جو کمی ہے. اسی طرح یہ کہ شوگر کا, جیسے بعض دفعہ ڈائبٹیز ہوتی ہے تو اس میں بھی ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ روزہ رکھا جا سکتا ہے. یعنی ضروری نہیں ہے کہ ہر مریض ہی ایسا ہو کہ وہ روزہ نہیں رکھ سکتا, وہ ضرور اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر کے اسپیشلسٹ سے, اور وہ اپنی ڈوز کو ایڈجسٹ کروا لیں, ٹھیک ہے. صبح اور شام پہ بعض دفعہ ایڈجسٹ ہو جاتی ہے, لیکن ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر نہیں, کیونکہ شوگر ایسا مرض ہے کہ اس میں شوگر لیول اگر ڈاؤن ایک دم سے چلا جائے تو وہ بہت خطرناک ہو سکتا ہے. اور اس کی نشانی ہوتی ہے, شوگر میں کمی جب ہو جاتی ہے خون میں تو بہت کمزوری اور چکر آتے ہیں اور جسم کانپنے لگ جاتا ہے, اور بعض دفعہ سر میں درد ہوتا ہے یا دل بہت تیز دھڑکتا ہے, تو یہ علامات ہیں. اور اسی طرح یہ کہ لو بلڈ پریشر کی وجہ سے بعض دفعہ سر میں درد بھی بہت ہوتا ہے, تو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے, بی پی چیک کرایا جا سکتا ہے اس دوران. اسی طرح جیسے ہم نے گرمی کے موسم میں اور چیزیں پڑھی تھی, تو ابھی بھی آپ رمضان میں بھی احتیاط کریں گے کہ آپ ایسے کپڑے پہنیں گے جن میں ہوا لگے, اور دھوپ میں گرمی میں زیادہ دیر آپ نہیں گزاریں گے, اور دھوپ میں نکلتے وقت احتیاط کریں گے, اور اسی طرح ایسی غذاؤں کا استعمال جو کہ آپ کو گرمی سے بچاتی ہیں, اور اس میں یہی پھل سبزیاں وغیرہ اور یہ چیزیں ہیں. اور کیا نہیں کرنا چاہیے, چونکہ آج کل برسات کا بھی موسم ہے تو ایک اور ایڈڈ فیکٹر ہو گیا, موسم گرما بھی ہے, برسات بھی ہے اور رمضان بھی ہے. تو موسم برسات میں جو احتیاط ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ جو آپ پھل یا سبزی خریدیں وہ بہت زیادہ اوور رائپ, اسپیشلی پھل جو ہیں وہ اوور رائپ نہ ہو, زیادہ پکے ہوئے نہ ہوں, کیونکہ ان کے گلنے سڑنے کا اندیشہ ہوتا ہے اور پھر وہ انفیکشنز کاز کرتے ہیں, پیٹ میں پھر آپ کو ڈائریا ہو سکتا ہے. اور اسی طرح یہ کہ جو کچی سبزی ہے جیسے سیلڈ ہے, اس کو بہت اچھی طریقے سے دھوئیں, مل کے دھوئیں. اور اسی طرح ہوٹلوں میں کھانا جو ہے اس سے پرہیز کریں, کیونکہ ہوٹلز میں جو کھانا ہوتا ہے آپ کو پتا ہے کہ اس میں ویسی احتیاط تو وہ کرتے نہیں ہیں پکاتے ہوئے, اور اس کے علاوہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جیسے میونیز وغیرہ سیلڈز میں ہوتی ہیں, تو میونیز کے اندر بہت جلدی بیکٹیریا گرو کرتے ہیں, تو ایسی چیزیں بالکل نہ کھائیں جن کے اندر میونیز ہوں, خاص طور پر رمضان میں, کیونکہ اس سے پیٹ خراب ہو سکتا ہے. اور اس کے علاوہ کوک وغیرہ, یعنی جو مشروبات ہیں ان میں بھی
آپ وہ چیزیں سلیکٹ کریں جو آپ کو فائدہ دیں. جوسیز جو ہیں پیکٹس والے اور اسی طرح کوک اور یہ چیزیں ان کا استعمال نہ کریں, یہ نقصان دہ ہوگا. ٹھیک ہے, اس کے بجائے سادہ پانی یا شکنجبین اور ستو اور اسی طرح دودھ, دودھ سے بنی ہوئی لسی یا دہی سے بنی ہوئی لسی, یہ بیسٹ مشروبات ہیں, ان کا استعمال کریں. ٹھیک ہے, اور کوئی بات اگر آپ ایڈ کرنا چاہتے ہوں. جی, منہ کا ٹیسٹ خراب ہو جاتا ہے یوزلی, یہ جو منہ کے اندر جو بھی آپ کو ہے نا ٹیسٹ کی خرابی یا ڈکار وغیرہ آنا, یہ سب چیزیں معدے سے تعلق رکھتی ہیں یوزلی, اور اس کا تعلق پھر غذا سے ہے. معدے میں اگر آپ ہیلدی غذا ڈالیں گے تو منہ کے ٹیسٹ میں بھی فرق پڑے گا, اور منہ کے اندر جو آپ کا زبان کے اوپر ایک چیز جم جاتی ہے نا وائٹ وائٹ یا یلو یلو, وہ بھی معدے کے اندر کی خرابی کی وجہ سے ہوتی ہے. تو آپ کوشش کریں کہ آپ ہیلدی فوڈز لیں اور پانی کا استعمال زیادہ کریں. ٹھیک ہے, اور کوئی چیز, منہ میں چھالے جو بن جاتے ہیں, چھالوں کا تعلق بھی بیسیکلی وہی جسم کی گرمی آپ کہہ لیں یا معدے کی وجہ سے ہوتا ہے. تو آپ اس میں ٹھنڈی چیزیں جیسے میں نے بتایا نا, یہ جو ستو ہیں یہ بہت فائدہ دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اگر بہت پینفل ہو رہے ہیں تو آپ لوکلی کچھ لگا سکتے ہیں جیسے بونجیلا یا اس طرح کی کوئی جو کریمز وغیرہ ہوتی ہیں منہ کے اندر لگانے والی, لیکن یہ کہ معدے کا علاج کریں گے تو یہ چھالے بھی ٹھیک ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, اور صحیح کہہ رہی ہیں, بہت زیادہ پیٹ بھرنا جو ہے نا یہ سستی کا باعث, آپ کو پتہ ہے کیوں, اس کی کیا وجہ ہے, جب بہت زیادہ پیٹ بھر لیتے ہیں نا تو ہمارا دماغ جو ہے نا اس کو یہ پتہ چلتا ہے کہ اب معدے کو یعنی ہمارے ہضم کے نظام کو خون کی ضرورت ہے, وہاں پہ اب کام ہو رہا ہے, تو وہ بلڈ جو ہے نا اس طرف چلا جاتا ہے, تو ہمارے جو ہے وہ باقی جگہوں سے بلڈ کی سرکولیشن کم ہو جاتی ہے. اسی طرح جیسے دماغ کی طرف سے تو ہمیں نیند آنے لگتی ہے, زیادہ کھا کے جب سو جاتے ہیں تو اس سے بھی ایک دم سے آپ کے اندر جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض دفعہ ریگرجیٹیشن ہوتی ہے, جیسے لگتا ہے کہ چیز اوپر کو آ رہی ہے, تو اس لیے بہت زیادہ پیٹ بھرنے سے بچیں. اور یہ تو سنت بھی ہے نا, ایک حصہ جو ہے کھانے کے لیے اور ایک پینے کے لیے اور ایک سانس کے لیے رہنا چاہیے. ٹھیک ہے نا, یعنی سانس آتا رہے. اگر دہی میں شکر ڈال کر کھائی جائے تو شکر کی تاثیر ٹھنڈی ہو جائے گی اور فائبر بھی. بہت اچھا مشورہ دیا, دہی میں اگر شکر ڈال کے آپ لیں گے نا, یا اسی طرح اگر دہی کی لسی بنائے اور اس میں تھوڑی سی شکر ڈال لیں تو وہ بہت اچھا ایک مشروب بن جاتا ہے, بہت صحت کے لیے اچھا ہے. چکی سے جو جو کا آٹا ملتا ہے اس میں تنکے ہوتے ہیں, دیکھ لیں, تنکے وغیرہ ہاتھ سے چنے جا سکتے ہیں, وہ چوکر ہی ہوتا ہے. اگر وہ یعنی صحیح آٹا ہے خالص ہے تو تنکوں کی کوئی اتنی پرواہ نہ کریں, اگر زیادہ بڑے تنکے ہیں تو چن لیں, ویسے ہوتے نہیں. اگر اچھی طرح پسا ہوا ہو, موٹا پسا ہوا ہو تو ہو سکتا ہے نظر آتے ہو, لیکن چھاننے سے جو ہوتا ہے نا وہ سارے اچھے اجزاء نکل جاتے ہیں, وہ جو جس کو آپ چوکر کہتے ہیں نا وہ سب نکل جاتا ہے, اور وہی فائبر ہوتا ہے بیسیکلی جو زیادہ فائدہ دیتا ہے. وائٹامن ڈی کی کمی ہو جائے تو کیا کھانا چاہیے, وائٹامن ڈی جو ہے وہ کیلشیم کے ساتھ ریلیٹڈ ہے, اگر کسی کو کیلشیم کی کمی ہے تو وائٹامن ڈی کی بھی ہو جائے گی, اور وائٹامن ڈی ہماری سکن میں بھی بنتا ہے, یہ جو سورج کی روشنی ہے اس سے وائٹامن ڈی بنتا ہے. ٹھیک ہے, سکن میں, تو سارا وقت اندر نہ رہیں, باہر بھی نکلیں, یہ نہیں کہ دھوپ میں نکلیں لیکن سورج کی روشنی میں باہر, جیسے صبح کے وقت یا شام کے وقت ضرور نکلیں, اس سے اچھی ہوا بھی آپ کو ملے گی اور وائٹامن ڈی بھی بنے گا. لیکن اگر آپ یہ لیں گے دودھ وغیرہ اور دودھ سے بنی ہوئی چیزیں تو کیلشیم کے ساتھ ساتھ آپ کو وائٹامن ڈی بھی حاصل ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی, کی جا سکتی, اگر پہلے کبھی نہیں کرتے تو رمضان میں ہی واک کرنی شروع کریں گے تو آپ کو بہت جلد بھوک بھی لگ سکتی ہے, اس لیے کہ اگر آپ کی عادت ہے تو ٹھیک ہے, واک کرنا تو بہت اچھی بات ہے, لیکن بہت زیادہ ایکسرسائز کرنے سے بچیں رمضان میں. اس سے یہ ہوگا کہ ایک تو پسینے کی وجہ سے آپ کے سالٹس نکل جائیں گے, پانی کی کمی ہو جائے گی, اور دوسرا یہ کہ بھوک لگ جائے گی جلدی. ہلکی پھلکی واک میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن زیادہ برسک ایکسرسائز رمضان میں نہ کریں تو اچھا ہے. صبح صبح کھانے کو دل نہ چاہ رہا ہو تو اس کا یہ طریقہ ہے پھر کہ جیسے افطاری جو ہے وہ ایک وقت میں کر کے تو ختم کر دی جائے, مثلا یہ کہ مغرب کے بعد آپ نے افطاری کر لی جو بھی آپ نے کھانا تھا, اور اس کے بعد پھر کچھ نہ کھائیں,
یوزلی ہوتا ہے لیٹ نائٹ کھاتے رہتے ہیں نا، پھر سحری کے وقت دوبارہ کھا لیتے ہیں تو پہلا میدا خالی نہیں ہوتا، اوپر سے اور ڈالتے ہیں تو پھر وامٹنگ، یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے، یا زیادہ پیٹ بھرنے کی وجہ سے وامٹنگ آ سکتی ہے. تو اگر آپ تھوڑی سی احتیاط کریں گے انشاءاللہ تو فائدہ ہوگا. اس میں ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، یہ جو سرکہ ہوتا ہے نا جس کو انگوری سرکہ کہتے ہیں، یہ جو پھلوں سے بنتا ہے جیسے ایپل سائڈر ہے یا جو گریپ سے بنا ہوا سرکہ ہے، اس کو ضرور اپنے کھانے میں شامل کریں، چاہے سیلڈ کے اوپر ڈال لیں یا آپ اس کو ہلکا سا جیسے ایک ٹی سپون جو ہے اپنے سالن میں ڈال لیں، تو یہ آپ کے معدے اور ہضم کے نظام کے لیے بہت مفید ہے. تو یہ آپ کر سکتے ہیں کہ جب افطاری کریں تو آپ سرکے کا ایک چمچ اپنے کھانے میں، یہ سرکہ وائٹ والا نہیں، سنتھیٹک والا نہیں، بلکہ دوسرا، ٹھیک ہے، سائڈر جو ایپل سائڈر ہے یا یہ والا وینیگر جو ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. لو بلڈ پریشر کی ڈائٹ، اگر لو بلڈ پریشر ہوتا ہو تو اس میں کھانے پینے سے یہ ہے کہ نمکیات جو ہیں وہ زیادہ کی جا سکتی ہیں اپنے کھانے میں، نمک، اسی طرح گرم دودھ یا چائے وغیرہ، یہ بلڈ پریشر کو ہائی کرتا ہے. اور اسی طرح غذا میں باقی چیزیں جیسے پروٹینز وغیرہ ہیں، گوشت، تو یہ لینے سے ہو سکتا ہے بلڈ پریشر تھوڑا سا بہتر ہو جائے. لیکن جس کو پرابلم ہوتا ہے لو بلڈ پریشر کا بہت زیادہ، وہ ڈاکٹر کے مشورے کے بعد ہی روزے رکھے، پھر یہ نہ ہو کہ وہ روزہ رکھ کے سارا دن ایمرجنسی کی صورتحال پیش آ جائے. ہاں جی، مطلب یہ کہ ایک ہی وقت میں سارا کچھ نہ کھا لیں افطاری کے وقت، ٹھیک ہے. بہتر ہے کہ پہلے آپ روزہ کھولیں، جیسے کھجور سے کھولا یا پانی سے کھولا. جوسیز میں اس لیے ریکمینڈ نہیں کروں گی کہ بعض لوگوں کے لیے جوسیز جو ایسیڈک ہو جاتے ہیں، اور وہ روزہ کھولتے ساتھ ہی ایک ایسی چیز جو کہ ایسڈ کی طرف زیادہ مائل کرنے والی ہے، تو وہ مناسب نہیں ہوتی. لیکن اگر کسی کو سوٹ کرتا ہے تو وہ لے سکتا ہے جوس بھی، اس سے بہتر لسی یا ستو ہے. اور اس کے بعد پھر نماز پڑھنے کے بعد کھانا کھا لیں، اور بہت زیادہ پیٹ کو نہ بھرے. تو امید ہے کہ انشاءاللہ ان تمام ترکیبوں پر عمل کر کے ان کو فائدہ ہوگا. انہوں نے لکھا ہے کہ جن کو وامٹ ہوتا ہو وہ رات کو ایک گلاس کنجبین پی لیں جس سے تیزابیت کم ہوگی، یا ایک گلاس پانی میں لیمن ڈال کر پی لیں. لیمن جو ہے وہ وامٹنگ کے لیے اچھا ہے، یہ تو معدے کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے. تو کنجبین بہت اچھی چیز ہے، اگر اس کو بھی اگر آپ افطاری میں استعمال کریں تو. باقی جو مشروبات ہیں ان سے پرہیز ہی کرنا چاہیے. جی، آپ اتنے سارے لوگ سن رہے ہیں نا ماشاءاللہ، اپنے اپنے گھروں میں جا کے بتائیں گے. اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے، جس کو اویئرنیس ہو وہ لوگوں کو دے، تاکہ لوگوں کے اندر ٹرینڈز چینج ہوں. ہمارے یہاں رمضان کے مہینے کو کھانے پینے کا مہینہ بنا لیا گیا نا، جو کہ بالکل رمضان کی روح کے خلاف ہے، تو اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. انشاءاللہ آپ اور ہم انشاءاللہ اپنی سی کوشش کرتے ہیں، آگے پھر نتائج اللہ کے ہاتھ میں. ٹھیک ہے. واٹ ٹو ڈو ان فرسٹ ٹرائیمیسٹر آف پریگنینسی، ایز مائی سسٹر کین ناٹ ایٹ اینی تھنگ ان دا مارننگ، سو ہاؤ کین شی ٹیک سحری. اگر کسی کو بہت مسئلہ ہے اور وہ سحری نہیں کر سکتا، اور ظاہر ہے سحری نہیں کرے گا تو روزہ کیسے رکھیں گی، تو ایسی خواتین جو کہ حاملہ ہوں یا بچوں کو فیڈ کرا رہی ہوں، ان کو رخصت ہے، جیسے بیمار کو رخصت ہے کہ وہ روزہ نہ رکھیں اگر نہیں رکھ سکتی، اور پھر بعد میں اس کی قضا دیں. ٹھیک ہے. آپ سب کو بہت رمضان مبارک ہو، اور یہ ہمارے لیے برکتوں اور رحمتوں کا مہینہ بن کر آئے، اور اللہ سے دعا ہے کہ بہترین رمضان ہم سب کا گزرے. ٹھیک ہے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.